आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स, लाइक और शेयर भी करते रहें। तो ये दज्जाल को दज्जाल इसलिए कहते हैं कि ये बड़ा शोबदेबाज होगा, बड़ा मक्कार होगा, इसलिए उसको दज्जाल कहा गया। ये दज्जाल जो होगा वो काना दज्जाल होगा। अभी कुछ लोग जो है ना, एक बच्चे की तस्वीर फिरा रहे थे, उसकी पेशानी में एक ही आंख थी और सब कह रहे थे भाई दज्जाल पैदा हो गया, दज्जाल पैदा हो गया। ऐसा लगता था जैसे वो मुबारकबाद दे रहे हो एक दूसरे को। हैरत होती है लोगों पर, अजीब हाल है लोगों का कि बस जो आ गया मोबाइल पर उसको आगे बढ़ाओ, आगे सोचते तक नहीं हम क्या कर रहे हैं। वो एक पेशानी पर एक आंख थी, किसी ने मुझे भी भेजा कि दज्जाल पैदा हो गया। मैंने कहा मुबारक हो, फिर आप क्या कहूं उससे, कह क्या सकते, कर क्या सकते हैं। तो बहरहाल अल्लाह रहम करम फरमाए, हमारी कौम को इतनी भी सोच नहीं है कि कौन सा मैसेज आगे बढ़ाना चाहिए, कौन सी तस्वीर आगे बढ़ाना चाहिए, कौन सी क्लिप आगे बढ़ाना है। बस जो आए बढ़ाते जाओ। हक है नहीं है, क्या है, कुछ नहीं। मुसलमानों तुम मोमिन हो, जिम्मेदार हो, कोई चीज को आगे बढ़ाने से पहले सोच लिया करो। मेरे आका फरमाते हैं जो दूसरों से सुनकर उसी को आगे बढ़ाता रहे, उसके झूठा होने के लिए बस इतना ही काफी है। इसलिए झूठे मत बनो, तहकीक करो। तो दज्जाल जो होगा वो काना दज्जाल होगा। काना दज्जाल का मतलब देखो, मेरे रसूल ने उसकी पूरी शक्ल बयान की। उसका कद लंबा होगा, वो दज्जाल जो होगा वो लंबे कद का होगा, और उसका चेहरा मकरू होगा, और उसके जो बाल होंगे ना वो घुंघरू वाले जो बाल होते हैं ना, वो एकदम बिल्कुल एक दूसरे के अंदर अटे हुए घुंघरू वाले बाल, जिसको कहते हैं घुंघरियाले बाल, एकदम अटे हुए वैसे उसके बाल होंगे। और उसकी आंखें दो होगी, लेकिन एक आंखी ठीक होगी जैसे इंसानों की होती है, और दूसरी आंखी अंगूर के दाने की तरह होगी। जैसे किसी की आंखें में फूला हो जाता है ना, वो मोतियाबिंद जिसको कहते हैं, तो वो मोतियाबिंद छोटा सा होता है, वो दज्जाल की निशानी नहीं है। वो मोतियाबिंद की तरह बड़े अंगूर की तरह आंखी के अंदर वो होगा, वो दज्जाल होगा। और उसकी पेशानी पर उसकी बड़ी निशानी ये है दज्जाल की, एक तो घुंघरियाले बाल है उसके, लंबा कद है, काना है, वो एक ही एक आंखी उसकी अंगूर के दाने की तरह है, और एक आंखी उसकी ठीक है और बहुत बड़ी है, और एक बहुत छोटी है। वो काना दज्जाल है, लंबा है। और उसकी बड़ी निशानी ये है कि जो मोमिन होगा, मोमिन इंदल्लाह, जो सच्चा मोमिन होगा, उसकी पेशानी पर, दज्जाल की पेशानी पर उसको लिखा हुआ नजर आएगा काफ से रे, यानी काफिर। और काफिरों को नजर नहीं आएगा, ये सिर्फ मोमिनों को नजर आएगा। ये दज्जाल की निशानी है। अब दज्जाल निकलेगा कहां से? दज्जाल निकलेगा अस्फहान, एक इलाका है, आज भी अस्फहान है, ये अस्फहान ईरान में मौजूद है। अस्फहान के करीब एक छोटा सा इलाका देहात है, दज्जाल वहां से निकलेगा। और दज्जाल जब वहां से निकलेगा तो दज्जाल का आलम ये होगा कि वो 40 दिन के अंदर पूरी दुनिया का दौरा कर लेगा, सिवाय हरमैन शरीफैन के, यानी हरमैन तैयबैन के अलावा, यानी मक्का मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा के अलावा वो सिर्फ 40 दिन में पूरी दुनिया का दौरा करेगा। वो इतनी तेज रफ्तारी से दौरा करेगा। अब मैं आपसे पूछता हूं, जब मस्जिद नबवी में बैठकर मेरे रसूल और आपके गैब रसूल जब ये कह रहे होंगे कि 40 दिन के अंदर दज्जाल पूरी दुनिया का दौरा करेगा, तो उस जमाने में लोगों को हैरत नहीं हो रही होगी कि 40 दिन में पूरी दुनिया का दौरा कैसे हो सकता है? लेकिन शायद आज आपको हैरत नहीं होगी। क्यों? प्लेन का जमाना है, प्लेन का जमाना है। मैंने सुबह की इस हालत में, यानी मैं इसका शोरा करने के लिए नहीं कह रहा हूं, मिसाल देने के लिए कह रहा हूं, ये तो सरकार की नालैन की खैरात है। सुबह इस हालत में की कि मैं देवा शरीफ में वारिस पाक के आस्थाने में था सुबह 10 बजे तक, और 10 बजे तो रात के, तो मैं यहां आपके सामने बयान कर रहा हूं। यानी जमाना कैसा सिमट गया है। और अभी जो फ्लाइट है तो वो तो 1500 किलोमीटर की रफ्तार से जो है वो चलती है, लेकिन
ابھی ایک ایسا پلین تیار ہو رہا ہے، لوگ کہتے ہیں 2020 تک، جو صرف 2 گھنٹے میں بمبئی سے جدہ تک پہنچائے گا اور 4.5 گھنٹے بمبئی سے انگلینڈ تک پہنچائے گا، ایسا سنا گیا ہے۔ اب بتائیں کہ جب اس زمانے میں ایسے ایسے پلین ایجاد ہو رہے ہیں تو دجال کے آنے تک کے کتنے پلین ایجاد ہوں گے؟ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، بعض محدثین نے یہ روایت بیان فرمائی کہ میرے رسول نے فرمایا کہ جو دجال کی سواری ہوگی، توجہ آپ کی، یہ میرے نبی کی شان ہے، غیب دا نبی کی شان۔ ابھی دجال ظاہر نہیں ہوا، برصدیاں تھی، اور میرے رسول مدینہ منورہ میں بیٹھ کر کہہ رہے تھے دجال کی جو سواری ہوگی اس کے ایک بازو سے دوسرے بازو کا فاصلہ تقریباً جو ہے وہ 20 ہاتھ کا ہوگا۔ کتنا؟ 20 ہاتھ۔ یعنی اب بتائیں کہ گھوڑے کے اتنے بازو ہوتے ہیں، ایسے ایک پر سے دوسرے پر کا فاصلہ کتنا ہوگا؟ 20 ہاتھ کا۔ کتنا؟ 20 ہاتھ کا۔ یہ پلین کی نشانی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اور ظاہر سی بات ہے کہ دجال جس پلین سے گھومے گا تو وہ بہت بڑا پلین بھی بنوا سکتا ہے، کیونکہ آگے پتہ نہیں کیسے کیسے آئے گا۔ تو آقا فرماتے ہیں وہ 40 دن میں پوری دنیا کا دورہ کرے گا، لیکن وہ مدینہ منورہ نہیں آ سکے گا، مکہ مکرمہ نہیں آ سکے گا۔ لوگ کہتے ہیں ہم نبی کی طرح، نبی ہماری طرح نادان، تیرے نبی کے شہر کی طرح تو نہیں ہو سکتا کہ رسول اللہ کے شہر میں جانے کی اس کی طاقت نہیں ہوگی۔ اور جب وہ جائے گا تو اس وقت اب یہاں توجہ سے سنیں، جب دجال کا ظہور ہوگا تو اس وقت مدینہ منورہ فصیل والا مدینہ شریف بنا ہوا ہوگا، اور اس فصیل میں تقریباً 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر ایک فرشتہ کھڑا ہوگا، ہر دروازے پر ایک فرشتہ کھڑا ہوگا۔ دجال اندر جانے لگے گا تو فرشتہ اس کو مار کر کے بھگا دے گا۔ لیکن آج مدینہ منورہ کے اندر کوئی فصیل نہیں ہے، سرکار کی نالین کے صدقے تقریباً 6 مرتبہ اب تک مجھے حاضری کا موقع ملا، لیکن میں نے اب تک کوئی فصیل نہیں دیکھی۔ اس سے پتہ چلا کہ آج کی تاریخ میں دجال کا وقت ابھی نہیں آیا، کیونکہ رسول اللہ نے جو دجال کا زمانہ فرمایا کہ وہ فصیل ہوگی، اور فصیل میں 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر فرشتہ ہوگا، اور فرشتہ دجال کو مار کر کے بھگائے گا۔ اسی طرح مکہ میں بھی آنے نہیں دیا جائے گا۔ جو دجال 40 دن تک کے دورہ کرے گا، اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر، اور پھر چوتھے دن سے ریگولر جیسے 24 گھنٹے کا ایک دن ہوتا ہے ویسے ہی دن ہوں گے۔ یہ جو دجال ہوگا اس کا فتنہ بڑا شدید ہوگا۔ میرے آقا فرماتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں کہ اگر تم اس کو کرو تو تم دجال کے فتنے سے محفوظ رہو؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ بالکل بتائیں۔ تو آقا فرماتے ہیں جو ہر جمعہ کو سورہ کہف کی تلاوت کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہوگا۔ تو یہ جو کانا دجال ہوگا یہ شعبدے باز ہوگا۔ جب یہ ظاہر ہوگا تو پہلے یہ نبوت کا دعویٰ کرے گا، کہے گا کہ میں نبی ہوں معاذ اللہ، اور نبوت کا دعویٰ کر کے بھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا تو وہ کہہ دے گا کہ میں خدا ہوں، اور پھر اس کے پاس ایسی جادو کی طاقت ہوگی کہ وہ شعبدہ دکھائے گا، یعنی وہ لوگوں کی آنکھوں پر جادو کرے گا تو گدھے اور کتے اس کو اپنے ماں باپ دکھنے لگیں گے۔ بھائی جادو آنکھ پر ہو جائے تو کچھ بھی دکھے گا، وہ ماں باپ کو اس کے زندہ نہیں کر سکے گا، لیکن آنکھوں پہ جادو کر کے گدھے اور کتے کو ماں باپ کی شکل میں دکھا دے گا، تو آدمی سمجھے گا کہ میرے ماں باپ کو اس نے زندہ کر دیا۔ وہ شعبدہ کرے گا آنکھوں پر تو اچانک چٹیل میدان درختوں میں باغات میں تبدیل ہوں گے، اور وہ اشارہ کرے گا تو شعبدے کی وجہ سے آنکھوں کو یوں لگے گا پانی وہ برسائے گا نہیں، لیکن آنکھوں کو یوں لگے گا پانی برس رہا ہے۔ لوگ اس کے ساتھ ہوتے چلے جائیں گے، لوگ اس پر جو ہے وہ فدا ہوتے چلے جائیں گے، اور وہ ایک باغ اور ایک آگ ساتھ میں لے کر کے چلے گا۔ جو اس پر ایمان یعنی جو اس کی بات کو مانے گا وہ اس کو باغ میں ڈال دے گا جو دراصل جہنم ہوگی، اور جو اس کی بات نہیں مانے گا وہ اس کو آگ میں ڈال دے گا جو دراصل سچا باغ ہوگا ایمان والوں کے لیے۔ پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، تو یہ دجال ہنگامہ مچائے گا۔ اب جب دجال ہنگامہ مچائے گا، اب توجہ فرمائیں، دجال جب ہنگامہ مچائے گا اور پوری دنیا میں اس کا فتنہ پھیلے گا، لوگ تیزی کے ساتھ اس کے فتنے میں گرفتار ہوں گے، پوری دنیا کے اندر
कुफ्र और कुफ्र का दौर दौरा होगा। इस्लामी हुकूमतें, इस्लामी सल्तनतें सब खत्म हो जाएगी। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इमाम मेहदी को जाहिर करेगा। कब जाहिर करेगा? पहले दज्जाल आएगा। दज्जाल का फितना पहले फैलेगा, सारी दुनिया से इस्लामी हुकूमतें खत्म हो जाएगी, तब इमाम मेहदी का ज़हूर होगा। इमाम मेहदी तब जाहिर होंगे। अब ये कोई भी हैदराबाद से, मुमरा से, कर्नाटक से कोई भी मंचला उठ करके खड़ा हुआ, मैं मेहदी अलैहिस्सलाम हूं, अरे तेरे तुझे बोलने की ढंग नहीं, तुझे बोलने का शऊर नहीं, और कहता है कि मैं मेहदी हूं, मेहदी की शान सुनो। पहले तो ये निशानी, अगर कोई ये कहता है कि मैं मेहदी बनकर आ गया, तो क्या दज्जाल आ गया है? कहां है दज्जाल? आज भी मोमिनीन और सख्त मोमिनीन, कट्टर मोमिनीन जमीन पे मौजूद है। अरे लोग आज इतने कट्टर मोमिन हैं कि अगर कोई फुरूई मसाइल में गलती कर दे तो पूरी दुनिया में उसके खिलाफ हंगामा खड़ा कर देते हैं। आज लोगों में इतना तसल्लुब है, इतने मुतसल्लिब लोग आज मौजूद हैं, तो ऐसों की मौजूदगी में दज्जाल कैसे? दज्जाल की आमद के वक्त तो मुट्ठी भर मुसलमान होंगे, चंद होंगे, चंद। पूरी दुनिया से इस्लामी हुकूमत का खात्मा होगा। आज अरब नाम नेहाज सही, इस्लामी हुकूमत तो है। टर्की नाम नेहाज सही, इराक और दीगर ममालिक नाम नेहाज सही, लेकिन मुस्लिम ममालिक तो हैं। उस वक्त तो सारे ममालिक पर इस्लामी हुकूमत खत्म होगी, मस्जिदों पे ताले पड़ेंगे, मस्जिदें वीरान होगी, तो इमाम मेहदी ज़हूर पजीर होंगे। अब आइए इमाम मेहदी की तरफ चलते हैं। ये इमाम मेहदी, कुछ लोग ये कहते हैं कि वो पैदा हो चुके हैं। ये चीज हज़रत मौलाना अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह ने शवाहिदुन नबुवा में भी बयान किया, लेकिन ये इजमाए उम्मत नहीं है। ये इमाम अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह ताला अलैह की एक अपनी राय है, और ये दरअसल शियों का अकीदा है कि इमाम मेहदी पैदा हो गए, और उनका अकीदा ये है कि वो इमाम हसन अस्करी के बेटे जो 8 साल की उम्र में गायब हो गए, इसीलिए शिया उनको इमाम गायब भी कहते हैं। लेकिन अहले सुन्नत का अकीदा क्या है, हमारे बुजुर्गों का फरमान क्या है? सैयदी आला हजरत इमाम जलालुद्दीन सयूती और अल्लामा जो है वो मुहद्दिस देहलवी शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, इन जैसे बुजुर्गों के नजरियात को मैं मिलाकर पेश कर रहा हूं। मुख्तार कौल और असाह बात यही है कि इमाम मेहदी अभी पैदा नहीं हुए, इमाम मेहदी पैदा होंगे और वो मदीने मुनव्वरा के अंदर पैदा होंगे। उनकी पैदाइश कहां होगी? मदीने मुनव्वरा में। वो बाप की तरफ से इमाम हसन की औलाद में से होंगे और मां की तरफ से इमाम हुसैन की औलाद में से होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त तक कयामत कायम नहीं होगी जब तक कि मेरे खानदान से, आका ने क्या फरमाया? जब तक मेरे खानदान से मेरा हमनाम एक आदमी, एक बच्चा पैदा न हो और वो पूरी दुनिया पर हुकूमत कायम न कर ले, उस वक्त तक कयामत कायम नहीं हो सकती। तो इससे पता चला कि इमाम मेहदी पैदा होंगे, और इससे अहले सुन्नत का ये अकीदा भी जाहिर हो गया कि कुछ यजीदी कहते हैं कि रूए जमीन पर कोई सैयद नहीं रहा, जो सैयद थे वो खत्म हो गए। अरे नादान, अगर सैयद खत्म हो गए तो इमाम मेहदी किसके जरिए से पैदा होंगे? इमाम मेहदी तो सैयद घराने में पैदा होंगे, इमाम हसन और इमाम हुसैन की औलाद में पैदा होंगे और करीब क़यामत पैदा होंगे। इसीलिए तो जब हमने कहा था कि अगर कोई ये कहता है कोई साहब कि जमीन पर कोई सैयद नहीं, एक साहब ने माले गांव में बोल तो दिया, लेकिन जब फकीर कादरी ने कहा कि हम सैयद हैं अल्हम्दुलिल्लाह और हमारी तारीख है, अगर यकीन नहीं आता तो फिर आग जलाओ, आप आकर ये कहकर के कूदो कि दुनिया में कोई सैयद नहीं, और हम ये कहकर के कूदे कि हम सैयद, और जमाने में सैयद मौजूद है और कयामत तक मौजूद रहेंगे। आइए आग में कूदिए
تو اس کے بعد سے کہا نہیں ہم نے ایسا نہیں ایسا کہا اور ایسا نہیں ایسا، اور پھر لوگ بگلے جھانکنے لگے۔ لیکن آج تک کے وہ قادری تلوار لٹک رہی ہے سر پر کہ جب بھی ان کا بھوت اترے گا اور وہ کہیں گے کہ نہیں نہیں ہے تو یہ لائف ٹائم کے لیے چیلنج ہے، سنیوں کا چیلنج کبھی ختم نہیں ہوتا، اہل سنت کا چیلنج کبھی ختم نہیں ہوتا۔ یہ مجمع سے داد لینے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ حقیقت ہے۔ اور بے فضل ہی تعالی جب یہ بات سامنے آئی تو لوگوں کو پھر اپنی بات واپس لینے پہ مجبور ہونا پڑا۔ الحمدللہ امام مہدی صحیح النسب سادات، باپ کی طرف سے امام حسن، ماں کی طرف سے امام حسین کی اولاد میں پیدا ہوں گے۔ آقا فرماتے ہیں جو مہدی ہوں گے ان کا نام محمد ہوگا۔ آقا فرماتے ہیں میرے نام پر اس کا نام محمد ہوگا، اور فرماتے ہیں میرے باپ کے نام عبداللہ کے نام پر اس کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، یعنی وہ مشابہ ہوں گے، وہ بھی محمد ابن عبداللہ ہوں گے، ان کا نام ہوگا محمد ابن۔ یہ سرفرے کا نام کیا ہے حیدرآباد میں جس نے کیا، کیا نام ہے اس کا؟ نہیں بھائی نہیں، ارے وہ کلپ جو ابھی نا وہ مہندی جو کہہ رہا تھا کہ میں مہندی وہ حیدرآباد کا، وہ کیا، بہرحال کوئی بھی وہ اس کا نام کچھ بھی ہے، وہ شمشاد خان یا ایسے کچھ اس کا، جمشید خان یا شمشاد خان ایسے اس کا نام ہے۔ تو امام مہدی کا نام تو محمد ابن عبداللہ ہے، حضور کے نام کا صدقہ ان کو ملا۔ اور پھر سنو میرے غیب کا نبی نے، ممکن ہے کوئی نام بدل دے، ممکن ہے کوئی نام چینج کر دے، میرے رسول نے امام مہدی کا حلیہ تک بیان کر دیا، فرمایا اس کا نام جو مہدی ہوں گے محمد ابن عبداللہ ہوگا، مدینے میں پیدا ہوں گے، مدینہ منورہ میں، اور پھر ان کا بدن دبلا پتلا ہوگا، ان کی زلفیں ہوگی، زلفیں اس طرح ہوگی کہ نہ سیدھے سیدھے ایک دم بال ہوں گے، جیسے بڑے بھدے لگتے ہیں لوگ، وہ مشین پھرا کر آتے تو ایک دم سیدھے عجیب لگتے ہیں، جیسے لگتا ہے کہ معاذ اللہ کسی نے جھاڑو کو جو ہے وہ کھول دیا ہو، یوں لگتا ہے، لیکن لوگ اس کو شان سے کرے گھومتے رہتے ہیں فیشن کے نام پہ، تو معاذ اللہ یہ حالات ہیں لوگوں کے۔ تو نہ بالکل ایسے سیدھے بال ہوں گے اور نہ بالکل دجال کی طرح جو ہے وہ گھنگریالے کہ عیب دار معلوم ہو، نہ گھنگریالے ہوں گے نہ بالکل سیدھے ہوں گے، میانہ ہوں گے، اور ان کی زلفیں ان کے کانوں تک ہوگی، اور ان کا چہرہ میرے رسول نے فرمایا، میرے آقا نے فرمایا اس کا چہرہ ایسا چمکے گا جیسے ستارہ جھرمٹ مارتا ہے، جیسے ستارہ یوں روشنی پھینکتا ہے، اسی طرح امام مہدی کا چہرہ چمکے گا۔ ہم اگر ان کو دیکھیں کلپ پر، ان صاحب کو جس صاحب نے جو ہے وہ اعلان کیا ہے مہدی ہونے کا، تو دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے لعنت برس رہی ہو، اور جب اس کی تحقیق ہم نے کی ہے تو پتا چلا کہ اس نے ایک کے بعد ایک 4 بیویاں کی، اور چاروں اس کو چھوڑ کر چلی گئی کہ یہ آدمی اس لائق نہیں ہے کہ اس کے ساتھ زندگی گزاری جائے، اور تقریباً کئی درجنوں کیس اس کے نام کے اوپر درج کیے گئے ہیں۔ کبھی بابا گیری کے نام پر اس پہ کیس ہوا، کبھی پلاٹ کے نام پہ کیس ہوا، کبھی فلم بنانے کے لیے ایک عورت سے کچھ لاکھ روپے اس نے ایڈ لیا۔ ایسا بھی کوئی مہندی ہوتا ہے؟ سنو، یہ ڈالٹا مہندی جو بن کر کھڑے ہو رہے ہیں، یہ لانتی جھوٹے، یہ مہندی کب ہو سکتے ہیں؟ ہمارا مہندی جس کی خبر میرے رسول نے دی ہے اور جس کے آنے کا ایمان اور عقیدہ ہم رکھتے ہیں، اس مہندی کی شان کیا ہے؟ میرے آقا کہتے ہیں اس کی زلفیں ہوگی کالی کالی زلفیں، اور چہرہ ستاروں کی طرح چمکتا ہوگا، نور نکلتا ہوگا، اور فرماتے ہیں اس کی بڑی بڑی آنکھیں ہوگی، اور آنکھیں سرمگی ہوگی، لوگوں کو یوں لگے گا کہ بہت زیادہ سرما لگا کر آئے ہیں، لیکن انہوں نے سرما نہیں لگایا ہوگا، بغیر سرمے کے ان کی آنکھوں میں قدرتی طور پر سرمگی ہوگی، ان کی آنکھوں میں سرما لگا ہوا ہوگا، وہ پتلے بدن کے ہوں گے اور ان کا چہرہ گول سا ہوگا، ان کی بھویں ملی سی ہوگی، ان کی پیشانی چوڑی ہوگی، اور ان کی ناک جو ہوگی وہ اونچی اور پتلی ہوگی۔ اس طریقے سے وہ سفید جو ہے چمکتے رنگ والے آدمی ہوں گے، اور پھر ان کی شان یہ ہوگی کہ وہ 40 سال تک لوگوں کو ظاہر نہیں ہوں گے۔ ابھی دجال ہنگامے کر رہا، اسلامی حکومتیں ختم ہو چکی ہے،
اور پوری دنیا میں ظلم ہو رہا ہے مٹھی بھر مسلمانوں پر، چند جو بچے ہیں، تو یہ ہوگا کہ مسلمان لوگوں کے ظلم سے تنگ آ کر جو مسلمان مومنین ہیں وہ سب مکہ شریف ہجرت کر جائیں گے، ہجرت کریں گے، اور وہ مہندی اس طرح ٹی وی پر اور واٹس ایپ پر آ کر نہیں کہیں گے میں مہندی ہوں، میں مہندی ہوں، ایسا نہیں ہوگا۔ اس کی کنڈیشن بتائی گئی، کیا طریقہ بتایا ہے اس کا۔ ایک تو دجال کا آنا، ابھی دجال آیا نہیں، اسلامی حکومتوں کا ختم ہو جانا، ابھی اسلامی حکومتیں ختم نہیں ہوئی، نام نہاد صحیح لیکن باقی ہے۔ پھر اس کے بعد مسلمان اتنی کثرت میں کروڑوں کی تعداد میں ہیں، کتنا ہے 1.5 ارب بتاتے ہیں نا مسلمان ہے پوری دنیا میں، 1.5 ارب، اور یہ تو دوسروں کی گنتی ہے، اگر ایمانداری سے دیانتداری سے کاؤنٹ کی جائے تو اور بھی تعداد نکلے گی۔ تو اتنی بڑی تعداد میں آج مسلمان ہیں، اور کہتے ہیں کہ دجال اور امام مہدی آ گئے، امام مہدی اٹھے چھٹے کبھی بھی آئیں گے اس طرح سے، معاذ اللہ۔ تم نے کیا سمجھ رکھا ہے امام مہدی کو؟ امام مہدی اپنے وقت کے غوث اعظم ہوں گے، وہ غوثیت کبریٰ کے مقام پر فائز ہوں گے۔ امام مہدی کی شان یہ ہے کیونکہ امام حسن عسکری کے بعد سے لے کر میرے آقا غوث پاک تک، اور غوث پاک کا زمانہ وصال سے لے کر ظہور مہدی تک مقام غوثیت کبریٰ کے منزل پر میرے غوث فائز ہیں، اور جب مہدی ظاہر ہوں گے تو میرے غوث اپنی اس غوثیت کبریٰ کو ان کے سپرد کر دیں گے۔ اس کے چہرے پر تو داڑھی بھی نہیں ہے، خبیث کے چہرے پر، کیا کہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یعنی لوگ اسلام کو مذاق بنانا چاہتے ہیں، ایسے کچھ سرفروں کو کھڑا کیا جاتا ہے اور لوگ جو ہے پھر ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ امام مہدی کی داڑھی میرے رسول نے بتائی، مہدی کی داڑھی بڑی گھنی ہوگی، وہ گھنی داڑھی والے ہوں گے، ان کی داڑھی بدلا پتلا بدن، بڑی بڑی سرمگی آنکھیں، ستارے کی طرح چمکتا چہرہ، ملی ہوئی بھویں، گول چہرہ، چوڑی پیشانی، اور اس کے بعد بڑی سی گھنی داڑھی، 40 سال تک ظاہر نہیں ہوں گے۔ جب لوگ ظلم سے تنگ آ کر مکہ شریف ہجرت کریں گے، پیدا مدینہ شریف میں ہوں گے، لوگ مکہ شریف ہجرت کریں گے، مکہ شریف میں رمضان المبارک میں، مکہ شریف میں رمضان المبارک میں لوگ کعبے کا طواف کر رہے ہوں گے اور دعا کرتے ہوں گے مولا ہم لوگوں کے ظلم سے تنگ آ گئے، ہماری مدد فرما۔ تو ندا آئے گی تم میں مہدی موجود ہے، اس کا نام محمد ابن عبداللہ ہے، تو لوگ ان کو ڈھونڈیں گے اور چہرہ دیکھ کر پہچان جائیں گے کہ ہم میں سب سے زیادہ حسین نورانی چہرے والے صاحب وجاہت صاحب جلالت یہ شخصیت ہے، تو لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ اس طرح لوگ ان پر بیعت کریں گے۔ امام مہدی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ان کی بیعت لے کر ان مسلمانوں کو، ایک روایت کے مطابق جن کی تعداد 313 ہوگی، ایک روایت کے مطابق 70 ہوگی، واللہ عالم ورسولہ عالم، بہرحال جتنی بھی تعداد ہوگی وہ اس تعداد کو لے کر ملک شام تشریف لائیں گے، یعنی اب وہ دین کی اشاعت کریں گے۔ لوگ چونکہ دجال سے متاثر ہو گئے تھے، عورتیں قریب ہو گئی تھی، بلکہ مسلمانوں یہ بھی ہے جب کوئی غلط چیز آئے نا تو اس کو دیکھنے بھی مت جایا کرو۔ میرے آقا نے فرمایا کچھ مومنین یہ کہہ کر جائیں گے کہ چلو دجال کو دیکھ کے آتے ہیں کیسا ہے، اور دیکھنے جائیں گے تو اسی کے ہو جائیں گے، اس لیے غلط چیزوں کو دیکھنے بھی مت جایا کرو، مجمع بڑھانے بھی مت جایا کرو، کیونکہ آقا فرماتے ہیں کہ جو جن کا مجمع بڑھائے وہ انہی میں سے ہوتا ہے، تو اس دجال کے پاس نہ جائے اور دجالوں کے پاس بھی نہ جایا کرے، کیونکہ انہی میں سے ہو سکتے ہو، وہاں لعنت برسے تو اس لعنت وہ لعنت تم پہ بھی پڑ سکتی ہے، تو لوگ دجال کو دیکھنے جائیں گے اسی کے ہو جائیں گے، تو ادھر لوگ دجال سے متاثر ہوں گے، ادھر امام مہدی جن کی عمر 40 سال ہو چکی ہوگی، لوگ ان کے ہاتھ پہ بیعت کر کے اب اسلام کی اشاعت کریں گے۔ تو یہ ہوگا کہ امام مہدی جامع مسجد دمشق ملک شام میں جو مسجد ہے، الحمدللہ فقیر قادری نے اس کی زیارت کی ہے۔ جامع مسجد میں جو عموی جامع مسجد بھی کہلاتی ہے، اس کو دمشق کی جامع مسجد بھی کہتے ہیں۔ میں جب وہاں پہنچا تھا وہ دن جمعہ کا دن تھا، میں نے سوچا یہاں نماز پڑھیں کہ نہیں پڑھیں، کہیں جاؤ تو پہلے یہ فکر پڑتی ہے امام کیسا ہوگا پتہ نہیں، کیونکہ حسینی ہے نا،
ہم لوگ بغیر دیکھے نہیں پڑھتے، امام دیکھ کے پڑھتے ہیں، کیونکہ 22,000 کا لشکر میرے امام کے پیچھے نماز پڑھنے تیار تھا۔ حسین 22 کو لے کے کہتے تھے تمہارے پیچھے نہیں پڑھیں گے، جھگڑا تو پڑھنے کا ہی ہے۔ 22,000 ایک ساتھ جمع ہو جائیں، ہم 22 رہیں تو حسین اعظم کے نقش قدم پہ رہتے ہوئے ہماری جماعت حسینی جماعت ہے، یہ نہیں ہے۔ ابھی دیکھیں نا، یہاں پر کچھ حضرات کو میں دیکھ رہا ہوں، کبھی کبھی داد دینے کو جی چاہتا ہے، لیکن پھر کبھی کبھی جو غصہ بھی آتا ہے۔ غیر مقلدین کے لیے کچھ حضرات حنفیت کے معاملے کو لے کے بہت لڑ رہے ہیں، چلیے اچھا ہے، 2-4 مارکس آپ کو دے دیتے ہیں، لیکن جب آپ حرم میں جاتے ہو تو انہی غیر مقلدوں کے پیچھے نماز پڑھتے ہو، کس منہ سے تم لڑ رہے ہو؟ اگر تم سچے حنفی ہو تو مالیگاؤں میں عوام کے لیے لڑتے ہو اور وہاں جا کر ان کے پیچھے سر پٹکتے ہو، یہ سنیوں کی حنفیت ہے۔ ہم یہاں بھی مخالف، وہاں بھی مخالف، ان کے دیار میں جا کر، بلکہ ان کا کیا دیار، وہ تو دیار میرے رسول کا دیار ہے۔ ہم اپنا مسلک نہیں بدلتے، وہاں بھی حنفیت پہ قائم رہتے ہیں، اور یہ حال ہے۔ یہاں کانفرنسیں ہو رہی ہے حنفیت کو لے کر، امام اعظم کو لے کر، لیکن وہاں برابر نماز پڑھتے ہیں۔ یہ دو رنگی چھوڑ دو، دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم یا پھر سنگ ہو جا۔ دو رنگی ہونے سے کام نہیں چلتا۔ حنفی ہو تو جیسے مالیگاؤں میں حنفیت ہے ویسے مکہ میں بھی حنفیت بتاؤ، مدینہ منورہ میں بھی بتاؤ۔ ارے ہم لوگ دھکے کھاتے ہیں لیکن دامن حنفیت نہیں چھوڑتے، الحمدللہ یہ ہمارا تسلب ہے، لیکن ہم صرف فروعی مسائل کی بنیاد پر نمازیں ترک نہیں کرتے، بلکہ وہ ہمارے نبی کے گستاخ ہیں، اس لیے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ بہرحال یہ ایک الگ عنوان ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ دمشق کی جامع مسجد میں جب میں پہنچا تو سوچا کہ نماز پڑھوں کہ نہیں پڑھوں، جمعہ کا دن تھا، لیکن جب مؤذن آیا تو میرے دل کی باتیں کھل گئی۔ جب وہ اذان دینے کھڑے ہوا تو پہلے اس نے پوری سورہ جمعہ پڑھی اور اس کے بعد پھر اس نے قصیدہ بردہ پڑھا اذان سے پہلے۔ میں سمجھ گیا ہمارے یہاں تو صرف ایک درود پڑھا جاتا ہے، یہ تو کہیں اشعار پڑھ رہا ہے، اور دیر تک وہ قصیدہ بردہ ڈوب کر عربی لہجے میں پڑھتا رہا، میرا دل خوش ہوتا رہا۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے وہاں پر اس وقت جماعت کے ساتھ نماز پڑھی۔ یہاں کے کچھ لوگ بھی تھے ہمارے ساتھ موجود تھے، بہرحال وہ ایک الگ تفصیل ہے، اس کا ایک الگ سفر نامہ ہے، پھر کبھی انشاءاللہ۔ تو وہاں امام مہدی فجر کا وقت ہوگا، سنتیں ادا کی جا چکی ہوگی۔ دیکھو کتنی تفصیل سے بتایا میرے رسول نے، ہمارے آقا نے کتنی تفصیل سے بتایا۔ امام مہدی سنت پڑھ چکے ہوں گے، جماعت قائم ہونے والی ہوگی، اقامت بھی ہو چکی ہوگی، اس وقت کالی اور سیاہ رات ہوگی، اس رات کو کالی رات ہوگی۔ دمشق کی جامع مسجد، جو دمشق کی جامع مسجد ہے، اس کے مشرقی مینارے پر، شرقی مینارے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ آپ آئیں گے تو اس وقت آپ کی عمر بھی 35 یا 40 سال کی ہوگی، اور آپ کی بھی زلفیں ہوں گی، اور آپ کی زلفوں سے پانی موتی کی طرح ٹپکتا ہوگا، یوں لگتا ہوگا جیسے ابھی غسل کر کے نیچے اتر رہے ہیں۔ جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو امام مہدی دیکھیں گے تو حضرت امام مہدی پیچھے ہٹ جائیں گے، کیونکہ امام مہدی نبی نہیں ہے، کیونکہ ختم نبوت میرے آقا پر ہے، حضور خاتم النبیین ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے نبی کی حیثیت سے نہیں، نبی رہیں گے، نبوت ختم نہیں ہوگی ان کی، نبی رہیں گے، لیکن نبی کی حیثیت سے نہیں آئیں گے، امتی کی حیثیت سے آئیں گے۔ اور ابھی پتہ چل جائے گا آپ کو کہ ان کس انداز سے وہ رہیں گے۔ تو امام مہدی پیچھے ہٹیں گے عذرائے ادب کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے پیغمبر آ گئے، اور مصلی ان کے سپرد کریں گے، حضور آپ نماز پڑھائیں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام، میرے رسول نے دیکھو کہاں تک بیان کیا، اپنے دونوں ہاتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کے کاندھوں پر یوں رکھیں گے اور ان کو آگے کریں گے، آپ پڑھا یوں، اس طرح سے، اس طرح میرے رسول نے بتایا، اس طرح ان کے کاندھوں پہ ہاتھ رکھ کے ان کو مصلی پہ کریں گے۔ اس وقت تو امت کے امام آپ ہیں، آپ نماز پڑھائیں۔ میرے آقا نے فرمایا اپنے صحابہ سے، اے میرے صحابہ، وہ دن تم پر کتنا اچھا ہوگا کہ میرا بیٹا مہدی نماز پڑھائے گا اور عیسیٰ نبی ان کی اقتدا میں نماز پڑھیں گے۔ یہ امام مہدی کی کہاں وہ آوارہ جس کے نام پہ اتنے کیس درج ہیں، اور کہاں عیسیٰ جس کے پیچھے نماز پڑھے، حضرت عیسیٰ جس کے مقتدی بن کر
हजरत ईसा का मर्तबा जनाब मेहदी से अफजल है, लेकिन जिसकी इब्तिदा में हजरत ईसा नमाज पढ़ेंगे वो इमाम मेहदी की जात है। अब जब इमाम मेहदी नमाज पढ़ाएंगे, अरे ये उम्मत मोहम्मदिया की शान है। कोई कहते हैं हम नबी की तरह, अरे नबी का बेटा कितनी शान वाला है, और वो भी कौन सा? सबसे आखिरी आने वाला इमाम। इमामत की इब्तिदा मौला अली से हुई और इमामत की इंतहा इमाम मेहदी पर। नबी के घर में इमामत है, हुसैन आजम के घर में इमामत है। ये इमामों का खानदान है। सबसे आखिरी इमाम बनकर इमाम मेहदी आएंगे, नमाज पढ़ाएंगे। इधर नमाज मुकम्मल होगी कि 30,000 यहूदियों को लेकर काना दज्जाल मस्जिद के दरवाजे पे खड़ा होगा। अब काना दज्जाल जब आएगा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस से, ऐसे आप सांस लेंगे तो आपकी सांस की बरकत से दज्जाल पिघलने लगेगा और लड़ाई होगी, जमकर लड़ाई होगी, खूब लड़ाई होगी। ऐसी लड़ाई होगी, अल्लाह अकबर, के यहूद मारे जाएंगे। आका अलैहिस्सलाम की हदीस है कि अगर यहूदी किसी पत्थर के पीछे छुपा होगा तो पत्थर मुसलमान को कहेगा, ए मुसलमान इधर आ, मेरे पीछे यहूदी छुपा, इसको कत्ल करिए, बहुत दिनों से हंगामे कर रहे थे। यानी उस वक्त तो पूरा माहौल उनके खिलाफ होगा। यहूदी कुचले जाएंगे, बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम लहराएगा। इस्लाम का परचम इमाम मेहदी और जनाब ईसा लहराएंगे और काने दज्जाल को बैतुल मुकद्दस के करीब एक गांव है छोटा सा जो आज भी मौजूद है, वहां पर दज्जाल कत्ल किया जाएगा, जहन्नम रसीद होगा और उसके बाद फिर इमाम मेहदी बैतुल मुकद्दस को इस्लाम की राजधानी बनाएंगे, इस्लामी राजधानी। चूंकि मदीने मुनव्वरा के अंदर जलजले भी आएंगे तो जितने मुनाफिकीन होंगे वो सब भाग जाएंगे और दज्जाल के साथ हो जाएंगे, और जो मोमिनीन होंगे वो इमाम मेहदी के साथ आ जाएंगे, और फिर आपका पाया तख्त राजधानी बैतुल मुकद्दस जो आज यहूदियों के कब्जे में है, इसराइल के कब्जे में, वहां इस्लाम का परचम लहरेगा और वहीं पर इमाम मेहदी रहेंगे। फिर ये होगा चीन, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, टर्की और इस तरह से दुनिया के जितने ममालिक पर काफिरों की हुकूमत थी वह उनसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी मिलकर, दोनों मिलकर जंग करेंगे और यहां भी भेजेंगे अपनी अफवाज को और आलमी सतह पर जंग होगी। जब इमाम मेहदी आएंगे आलमी सतह पर वो जंग करेंगे, यानी पूरी दुनिया में आलमी जंग होगी। ये गालिबन तीसरी आलमी जंग होगी। 2 जंगें तो हो चुकी आलमी, अब तीसरी आलमी जंग होगी और उसके बाद कयामत कायम होगी। तो पूरी दुनिया में जंग होगी और उस जंग के अंदर 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे। वो इतनी बड़ी जंग होगी, 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे और फिर एक दिन आएगा पूरी दुनिया पर इस्लामी हुकूमत होगी। इमाम मेहदी सिर्फ 6 साल या 7 साल की कलील मुद्दत में पूरी दुनिया पर इस्लाम का परचम लहरा देंगे और इस्लाम इस्लाम होगा। उस वक्त हाल ये होगा कि सांप और बिच्छुओं से इंसानों के बच्चे खेलेंगे लेकिन सांप और बिच्छू डंक नहीं मारेंगे। उस वक्त इतनी बरकत होगी कि एक ऊँटनी का दूध अगर दोहा जाएगा तो पूरे खानदान को पिलाया जा सकेगा, इतनी बरकत आ जाएगी। एक अनार के साए में उसकी छतरी में पूरा खानदान रह सकेगा, इतनी बरकत हो जाएगी। और फिर शेर और बकरी एक साथ एक घाट में पानी पिएंगे। इस्लाम इस्लाम होगा, सच्चाई सच्चाई होगी, बरकत ही बरकत होगी, इतनी दौलत होगी। कोई किसी को दौलत देगा तो बोलेगा नहीं नहीं आप रखिए, मेरे पास अल्लाह ने बहुत दिया है। उस वक्त तो लोग तमन्ना करेंगे काश ये कब्र से हमारे बाप दादा जो मोमिन दुनिया से गए ये उठ जाते और ये आज की राहतें देख लेते, आज का आराम देख लेते, आज का सुकून देख लेते। ऐसा माहौल होगा। फिर अल्लाह अकबर, शान ही शान होगी। अब इसमें मैं तवील गुफ्तगू क्या करूं, इमाम मेहदी पर मैंने गुफ्तगू की। फिर ये होगा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शादी करेंगे, क्योंकि बगैर शादीशुदा उठाए गए ना आसमान पे, शादी करेंगे और शादी करने के बाद जनाब ईसा अलैहिस्सलाम मदीने मुनव्वरा जाएंगे, आका की बारगाह में हाजिरी देंगे, वहां सलाम करेंगे आका को। आका अपनी कब्र अनवर से उस वक्त भी जवाब
अता फरमाएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम मदीने शरीफ में रहेंगे और फिर वहीं पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का विसाल हो जाएगा। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जब विसाल होगा तो विसाल ईसा के बाद अभी रसूलुल्लाह के कुब्बे खजरा में 3 मज़ारात थे, एक आका का, एक जनाब सिद्दीक अकबर का, एक जनाब फारूक आजम का, लेकिन एक मज़ार की जगह अभी भी खाली है। तो जनाब ईसा अलैहिस्सलाम मदीने शरीफ में पर्दा फरमाएंगे और जब मदीने मुनव्वरा में पर्दा फरमाएंगे तो हजरत सिद्दीक, हजरत उमर, उनके बाजू में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मज़ार बनाया जाएगा, वो वहां आराम करेंगे। उसके बाद इमाम मेहदी भी अपनी जिंदगी के 40 साल मुकम्मल करके 80 साल की उम्र में इमाम मेहदी का पर्दा हो जाएगा। आप दुनिया से तशरीफ ले जाएंगे, 80 साल की उम्र में पर्दा फरमाएंगे। आपके पर्दा फरमाने के बाद फिर धीरे धीरे ऐसे ही हालात होंगे, फिर इस्लाम धीरे धीरे घटता जाएगा, मुसलमान घटते जाएंगे और एक वक्त आएगा कि यमन की तरफ से, तवज्जो फरमाइए, इख्तिताम है, यमन की तरफ से एक ठंडी ठंडी खुशबूदार हवा चलेगी जो अहले ईमान के बगल के अंदर से निकलेगी और जितने मोमिन होंगे उन सब का इंतकाल हो जाएगा। अब जमीन पर सिर्फ काफिर बचेंगे, सिर्फ मुनाफिक बचेंगे। उस वक्त ये भी होगा, मेरे आका फरमाते हैं मदीने मुनव्वरा की बस्ती खत्म हो जाएगी, आका अलैहिस्सलाम का रोजा उठा लिया जाएगा, काबतुल्लाह उठा लिया जाएगा। जब कुफ्र ही कुफ्राम होगा तो हुजूर का रोजा उठ जाएगा, काबतुल्लाह उठा लिया जाएगा और फिर कुरान के हुरूफ भी उठा लिए जाएंगे। लोग रात को सोएंगे कुरान देखते हुए और जब सुबह को उठेंगे तो कागज होगा, कुरान के अल्फाज नहीं होंगे, कुरान उठा लिया जाएगा और फिर गंदगी ही गंदगी, इतना गुनाह होगा, इतनी बुराई होगी कि जिसको बयान नहीं किया जा सकता। हर तरफ शिर्क, हर तरफ जिना, हर तरफ शराब, हर तरफ अय्याशी। उसके बाद फिर वही हालात में एक वक्त ऐसा आएगा कि एक सुरीली आवाज धीरे धीरे उठेगी और फिर वो चिंगाड़ बन जाएगी, उसी को सूर कहते हैं। सितारे टकराएंगे, आसमान फटेगा, जमीन में जलजले आएंगे, जमीन उथल पथल कर देगी। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका औहालहा। ये हालात कुरान बयान करता है। सुम्मा कल्ला सयालमूना, सुम्मा कल्ला सयालमून, कुरान मुकद्दस ने कहा अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, कल्ला सयालमूना सुम्मा कल्ला सयालमून, कुरान मुकद्दस से कहता है वो साथ आने वाली है। अल्लाहु अकबर, ये कैफियत होगी। और जमीन जिस वक्त जलजले जमीन में आएंगे, सितारे आपस में टकराएंगे, जमीन से बड़े बड़े कई गुना बड़े सितारे हैं। जब सितारे टकराएंगे तो जो गावन ऊंटनियां होगी उनका हमल जाय हो जाएगा, लोगों के कान फट जाएंगे, लोगों के सीने फट करके कलेजे बाहर को आएंगे। इस तरीके से वो चिंगार होगी और कयामत आएगी। लेकिन कयामत जो आएगी वो सिर्फ काफिरों पर आएगी। एक मोमिन भी जब तक जमीन के ऊपर रहेगा कयामत कायम नहीं होगी। इस तरह कयामत आएगी और फिर क्या होगा, अल्लाह अकबर, जब कयामत आएगी तो कुछ लोग अपनी दीवारों को लेस रहे होंगे, कुछ लोग खाना खा रहे होंगे, कुछ लोग कपड़े धुल रहे होंगे, कुछ लोग ऑफिसों में होंगे, यानी सब लोग अपने कामों में मसरूफ होंगे। और फिर ये सारी निशानियां मुकम्मल होने के बाद कयामत आएगी, जब सूर फूंक दिया जाएगा, सब फना हो जाएंगे। कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, सब फना हो जाएंगे, सब फना हो जाएंगे। फिर ये होगा, फिर ये होगा। अल्लाह अकबर। इमाम मेहदी के बाद इशारा किया गया है कि धुआं आएगा, 40 दिन तक रहेगा, और भी बहुत सारी निशानियां हैं। लेकिन चूंकि मेरा उन्वान दज्जाल कज़्ज़ाब और इमाम मेहदी था और दरमियान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बयान किया, कयामत आएगी, 40 साल तक सब फना हो जाएंगे, सब फना हो जाएंगे, कोई नहीं बचेगा। अल्लाह ही अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, अल्लाह की जात होगी। फिर 40 साल के बाद या अल्लाह जब चाहे फिर अल्लाह जनाब इसराफील को हुक्म देगा कि सूर फूंको। हज़रत इसराफील सूर फूंकेंगे उठकर, फिर सब लोग अपनी अपनी कब्रों से निकलेंगे और इस तरह से अल्लाह लोगों को उनकी कब्रों से उठाएगा और फिर हर आदमी को अपने अमाल का जवाब देना होगा। कुरान